رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من قال رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی، جو شخص یہ کہہ دے، کیا کہے؟ رضیت باللہ ربا، اللہ میں تجھے رب مان کے راضی، وبالاسلام دینا، اللہ میں اسلام کو اپنی زندگی کا دستور مان کے راضی، وبمحمد النبی، اور تیرے پیغمبر کو میں سچا پیغمبر اور آئیڈیل مان کے راضی، ہوگا کیا؟ غفر اللہ لہ ما تقدم من ذنبہ، پہلا انعام، یہ کہہ کے تم فارغ ہوتے ہو، اللہ عز الجلال زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. دوسرا انعام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا الزعیم، میں ہوں اس بات کا ضامن، لآخذنہ بیدی، میں اس کا ہاتھ خود پکڑوں گا اور اس کو جنت میں داخل کرواؤں گا. تیسرا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو تین مرتبہ صبح پڑھ لے، تین مرتبہ شام کو پڑھ لے، کنت لہ شفیعا یوم القیامہ، قیامت کو میں اس کی سفارش اور شفاعت کر کے اسے جنت پہنچاؤں گا. اور چوتھا انعام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کان علی اللہ حقا ان یرضیہ یوم القیامہ، وہ دنیا میں رب کو رب مان کے راضی ہوا، اللہ بھی اس وقت تک اسے جنت میں نعمتیں دیتے رہیں گے جب تک وہ بول کے نہیں کہے گا رضیت یا رب، میرے رب میں راضی ہو گیا. اللہ کے ذکر کو معمول بنائیے،